الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک بڑی محبت نال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بعد حمد و صلاة انتہائی واجب الاحترام میرے حضور پوری طریقت رہبر شریعت سبحان اللہ سراپا مہر و محبت سبحان اللہ حضور خواجہ پیر سید محمد محر بلی شاہ صاحب دامت برکاتہم توشیہ علماء کرام صوفیاء کرام دوست و بزرگو خلاق عالم پروردگار عالم دا بہت بڑا احسان کہ اس نے سارے لوگ اپنے گھر دے اندر جمع ہو کے اپنا ذکر اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ذکر کرن دی توفیق عطا فرمائی. آمین. اللہ فرماندا ہے محبوب جڑا تیرا ذکر خوش ہو کے کرے فرمایا محبوب جڑا تیرا ذکر دلوں ہو کے کرے خوش ہو کے کرے فرمایا میں رب فرشتے انو گواہ بنا کے فرمانا کہ میں انو بخش دیتا ہے. تو اتنی خوبصورت محفل اندر آئے ہو ذرا خوش ہو کے بولو سبحان اللہ. اور دوستان گرامی رب العالمین احکم الحاکمین نے سنو شان والے نبی دا امتی بنایا ہے جس نبی نال جانور بھی پیار کر دینے. حضرات میرے نبی نال درخت بھی پیار کر دینے میرے نبی دیاں ناتا پتھر بھی پڑ دینے. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم آپ فرماندے نے میں کملی والے نال سفر تے نکلے ہیں فرماندے نے پہاڑا دا سلسلہ شروع ہویا تے بڑی خوبصورت آواز پئی ذرا محبت نہ بولو سبحان اللہ. حضرت علی فرماندے نے آواز پئی آندی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مولا علی فرماندے نے میں آواز سنی پر آواز دین والا نظر نہیں آندا. حضرت علی فرماندے نے سجے ویکھیا کھبے ویکھیا اگے ویکھیا پیچھے ویکھیا چاروں طرف ویکھیا
आवाज देण वाला नजर नहीं पाउंदा पर आवाज पई होंदी है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुने या रसूल अल्लाह दरूदो सलाम पढ़न वाला नजर नहीं आता पर दरूदो सलाम की आवाज पई आती है सुने दुरूद सलाम की आवाज पई आती है। कमली वाले ने एक पत्थर वाल इशारा पहाड़ वाल इशारा किया फरमाया अली पहाड़ वेखदा पिया उस पहाड़ की चोटी ते जड़ा पत्थर पिया अज कोई इंसान नहीं बल्कि मोहब्बत नाल ए पत्थर मेरी जात ते दुरूद सलाम पिया सुभान अल्लाह अज पत्थर मेरी जात ते दुरूद सलाम पिया पढ़दा है। इस वास्ते किसे आशिक ने लिखा कि जड़े पासे मैं कन लावा चरचे तेरे ने सोने तेरे ने जड़े पासे मैं कन लावा चरचे तेरे ने सोने तेरे ने तेरे शान सदके जावा चल जे तेरे सोने तेरे ने तेरी शान तुम सदके जावा चल जे तेरे ने सोने तेरे ने मक्के विच वेख्या मदीने विच वेख्या आशकां सीने विच वेख्या असां तैनू आशकां सीने विच वेख्या जिथों लग जावे दस दियां लावां चरचे तेरे ने सोने तेरे ने तेरी शान तों सदके जावां चरचे तेरे ने सर बुलंद हो अगर तुसी मोमिन बन के रवो फरमाया तुसाई सर बुलंद हो अगर तुसी मोमिन बन के रवो दुनिया के अंदर भी कामयाबी तुहाडा मुकद्दर बनेगी आखरत विच भी कामयाबी तुहाडा मुकद्दर बन जाएगा। लेकिन ऐलान के कीता कि अगर तुसी मोमिन बन के रहो हजरत जवकार मोमिन होने वास्ते जरूरी है करीम आका दी सीने विच मोहब्बत भी होवे मेरे आका दा कामिल इश्क होवे मेरे आका दा प्यार होवे सीने विच सा नमाजा भी कबूल ने ता रोजे भी कबूल ने सदका खैराज भी कबूल ने अगर आका दी मुहब्बत सीने विच नहीं तो फिर तुसी कामिल मोमिन नहीं। हजरत अंस रजी अल्लाह तआला अन्हो आप फरमाते ने कमली वाले की बारगाह के अंदर एक शख्स हाजिर होया अर्ज की सोने कयामत कदों आएगी सोने कयामत कदों आएगी तो मेरे आका ने फरमाया तू कयामत वास्ते तैयारी की कीती है कयामत वास्ते तैयारी की कीती है। तो शख्स बोल के अर्ज करता है सोने या रसूल अल्लाह सोने ज्यादा नमाजा की कसरत भी नहीं सदका खैरात भी ज्यादा पल्ले नहीं पर सोने एक गल जरूर है अल्लाह नाल भी मोहब्बत करना वा अल्लाह दे रसूल नाल भी मोहब्बत करना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सोने अल्लाह नाल भी मोहब्बत करना वा अल्लाह दे रसूल नाल भी मोहब्बत करना वा। कमली वाले ने फरमाया जे दनाल तू मोहब्बत करना कयामत वाले दिन ओदे नाल ही रहेगा सुभान अल्लाह। इस वास्ते दुआ कीती करो इल्तजा कीती करो के इश्क नबी मेरे दिल में भी सुना जा
दीवाना बना। हजरत सुबान रजी अल्लाह ताला आप मेरे आखा दी बारगाह विच इक दफा हाजिर होए, चेहरे ते परेशानी दे आसार ने, चेहरा गमगीन नजर पे आंदा है, रंजीदा नजर पे आंदा है। हजरात मेरे आखा ते ऐसे आशिक ने के एक लम्हे दी ताप भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। हजरात जी वकार कमली वाले दी बारगाह विच आए ना, ते परेशानी दे आलम मचाए, आका ने पूछा सुबान खैर है, आज इतना परेशान क्यों वे? हजरत सुबान कहते ने सोने और कोई दर्द कोई नहीं, तकलीफ कोई नहीं, बस एक गल की परेशानी है, सोने जो कयामत दा दिन आ जाएगा। आए है सहाबा करां दे मुहब्बत वेखो जरा कि दुनिया ते जहरी तौर ते भी ये बर्दाश्त नहीं हो सका कि एक लम्हे वास्ते भी आका दा चेहरा अखियां तो ओझल हो जाए, हुण कयामत दे बारे भी सोचदे पहले। अर्ज करदा सोने आ जदो कयामत दा दिन आएगा तुसी जन्नत विच चले जाओगे, तुहाडे सदके रब ताला सानू जन्नत दा दा फरमाएगा। सोने सोचदा है वहां तुसी जन्नत दे अंदर आला मकाम ते आओगे, सोने असी तुहाडे दर्जे तक नहीं पहुंच सकांगे, फिर वतुहा दे चेहरे दी वल्लैल ज़ुल्फां दी ज़ियारत किवें करांगे। सुभान अल्लाह, सोने तुहाडे चेहरे दी ज़ियारत किवें करांगे? हुज़ूर दा गुलाम परेशान होया ना, ते रब ताला ने कुरान नाज़िल फरमा दिता। सुभान अल्लाह, रब लाल ने या कबला कमीने ऐलान फरमाया, व मैं युतिल्लाह व रसूला फौला सुने इन्हां नूं दस एक केडे सोहणे साथी ने जेड़े रब ताला ने इन्हां नूं अता फरमाए ने, अशर वाले दिन जन्नत च फरमाया दस एक केडे सोहणे साथी ने, ते ए साथ कदों नसीब होना है, ए संगत कदों नसीब होनी है, जदों हुजूर दी मुहब्बत दे नाल नाल हुजूर दी इत्तबा दे अंदर जिंदगी गुजारी जाए। और हजरत जी वकार इश्क हो गए, सहाबा वर्गा इश्क हो गए, रब ताला को दुआ मंगा करो कि या अल्लाह सानू भी आका करूं दी सच्ची मोहब्बत अता फरमा दे। जो गजवाए ओ ते अंदर खबर फैली मेरे आका दी शहादत दी, तो हजरत जी वकार मेरे आका दी गुलाम है सहाबिया है, तो अपने घर विचों बाहर निकली जिस रास्ते तो हजूर के गुलाम वापस पे आते हैं, उस रास्ते ते खड़ी होगी तो मेरे आका दे बारे पुछती पई है, ऐना रसूलुल्लाह मेरे हुजूर दे गुलामों दसो मेरे रसूल किथे ने? हजरात नु जवाब मिलदा तेरे बाप शहीद हो चुके ने, लेकिन मेरे आका दी गुलामा फिर अर्ज कर दिए आई ना रसूल अल्लाह के मेरे रसूल किथे ने? जवाब मिलिया तेरे खामन शहीद हो चुके ने, फिर अर्ज कर दिए आई ना रसूल अल्लाह रसूल किथे ने? जवाब मिलदा है तेरा भाई शहीद हो चुके है, हजरत दी वकार पाप शहीद हो चुकी है, खावन शहीद हो चुके है, भाई शहीद हो चुके है, तीन तीर
پابست ہو چکے نے لیکن پھر بھی پوچھ دیے آئینہ رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دسو میرے رسول کتے نے صحابہ فرما دے لے بی بی حضور صحیح سلامت تشریف فرما لے عرض کر دیے میرے حضور دے سچے غلام تسی سچ پہ بول دے ہو لیکن جدو تک میں اپنی اکھیاں نال کملی والے دی زیارت نہ کر لواں مینوں چین نہیں ملے سبحان اللہ جدو تک میں اپنی اکھیاں نال نہ ویکھ لواں نہ کملی والے نو حضرات میرے آقا تشریف لے کے آئے میرے آقا کریم دی انہیں زیارت کیتی عرض کیتی سونے باپ شہید ہو گیا خامن شہید ہو گیا بھائی شہید ہو گیا کوئی پرواہ نہیں سونے جے تسی سلامت ہو تو کوئی مصیبت دی پرواہ نہیں کسی غم دی پرواہ نہیں سونے تھوڑی سلامتی چاہیے حضرات ذوالقار کیسا عشق ہے کہ ایک طرف بھائی ہے بیٹا ہے خامد ہے لیکن پرواہ نہیں آخری سونے جی تھی سلامت ہو تو سارا کچھ ٹھیک ہے اور اسے محبت کا اعلان رب تعالیٰ نے قرآن وچ فرمایا رب العالمین لا کملا کمین اعلان فرمایا قل کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة لتخشون كسادها ومساكن ترضونها سبحان الله سبحان الله الله مال تواڈی تجارت جس دے نقصان دا تانوں ڈر ہے فرمایا وا مساکین تر دولہ سبحان اللہ وڈے رہن والے گھر فرمایا اگر زیادہ پیارے ہون احب الیکم من اللہ و رسولہ سبحان اللہ اللہ دی محبت اللہ دے رسول دی محبت اللہ دے راستے دے اندر جہاد کرن تو اگر چیزاں زیادہ پیاریاں ہو پھر کی کرو فرمایا فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمر سبحان اللہ اگر یہ چیزاں زیادہ پیاریاں ہون باپ دی محبت بیٹیاں دی محبت مائیاں دی محبت شریعت دے اندر انہاں رشتیاں دی محبت دی نفی بھی نہیں لیکن اتھے گل اے ہو رہی ہے کہ اگر اللہ رسول دی محبت دے مقابلے وچ محبت آ جان فرمایا مومن او ہونا ہے جڑا ساریاں محبتاں نو اپنے قدماں تھلے روند دے وے اللہ رسول دی محبت دا جھنڈا بلند کر دے فرمایا اگر جڑا انج نہ کرے پھر او انتظار کرے کہ اللہ اپنا حکم نازل فرمائے تو مفسرین کرام فرماندے نے حکم تو مراد اے وے کہ اللہ اپنا عذاب نازل فرمائے کدو کہ جدو بندہ اپنے ماں باپ رشتہ دار اور دوست احباب مال نو زیادہ ترجیح دے وے اللہ رسول دی محبت سینے وچ کم ہووے تو فرمایا کامیابی اتو ہونی ہے کہ ساریاں محبتاں قدماں تھلے ہون اللہ محبت دی رسول دا جھنڈا بلند ہونا چاہیے سبحان اللہ اللہ رسول دی محبت دا جھنڈا بلند ہونا چاہیے ہے تو دوستان گرامی قرآن این اعلان فرما رہے ہیں وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تسائی سر بلند ہو جے تسی مومن بن کے رہو گے دنیا تے بھی تسی کامیاب قبر وچ بھی تسی سرخرو آخرت وچ بھی کامیابی تہاڈا مقدر بن جائے گی اس واسطے کسی عاشق نے لکھیا کہ کر مصطفیٰ دے اندر دی غلامی کر مصطفیٰ دے تقریر ختم ہو گئی آخری شعر ہے ذرا ذوق دکھاؤ محبت رب بولو سبحان اللہ کر مصطفیٰ دے اندر دی غلامی
سبحان دے دردی غلامی نہیں اس کو بہتر کوئی نیک نامی کر مصطفیٰ دے اور صدیق فاروق عثمان باگو مولا علی شیر یزدان باگو مولا علی شیر یزدان باگو تن مل پہ دھن سارا کر دے نیلامی تن مل پہ دھن سارا کر دے نیلامی نہیں اس کو بہتر کوئی نیک نامی کر مصطفیٰ دردی غلامی کر مصطفیٰ واحد اللہ کے عالم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی کامل محبت دلال کامل اتباع دی توفیق عطا فرمائے خلا کے عالم میرے شیخ کریم عبد علم عمر سید اندر برکت عطا فرمائے وما حلینا الا ولا هو منی